बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तीन अहम तरीन खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। नाजरीन, सबसे पहले आपको बताता हूँ कि जिस तरह पेट्रोल महंगा हुआ, डीजल महंगा हुआ, उससे तवज्जो हटाने के लिए इमरान खान के खिलाफ किसी और को मार धाड़ के, धमकियां दे के, वादा माफ गवाह बनाने की तैयारी है। टाउट ट्वीट करता है कि जराए के मुताबिक ये गवाह पाकिस्तान की तारीख की सबसे खतरनाक तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला या वाली है। इसका आपको थोड़ा सा बता दूं कि अभी तक इमरान खान के खिलाफ जितनी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई हैं, पूरी कौम जानती है कि लोगों पर तशद्दुद करते हैं, मारते हैं, धमकियां देते हैं, तो वो कुछ भी बोल देंगे। पाकिस्तानी तो वैसे भी पुलिस के बारे में मशहूर है कि हाथी को भी ये कहने पे मजबूर कर देते हैं कि मैं ही हिरन हूं। तो जब आप किसी को मारेंगे, किसी को तकलीफ देंगे, और खास तौर पे किसी की घर की माओ बहनों बेटियों पे हमला करेंगे या किसी खातून की औलाद पे हमला करेंगे, तो वो कुछ भी बोल देगी। ये एक बिल्कुल बेकार एक्सरसाइज है। कौम इसको मुस्तरद कर देगी, रद्दी की टोकरी में फेंक देगी। आज जो इमरान खान के मुखालिफ खड़ा है, हमारी इस वक्त पाकिस्तान में जो तीन नस्लें हैं ना, वो सब उसे मुल्क दुश्मन गद्दार मानती हैं। ये जितनी जल्दी बात लोगों को समझ आ जाए उतना बेहतर है। दूसरी चीज आपको बताता हूं, मैं आपको कहता था अपना काजी आएगा तो साथ तबाही लाएगा। अपने काजी ने कंट्रोल संभाल लिया है सुप्रीम कोर्ट का, और जिन दरख्वास्तों को सुप्रीम कोर्ट ने नंबर अलॉट कर दिया था कि 90 दिन में आम इंतखाबात करवाओ, वो सारी दरख्वास्तें वापस कर दी गई हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दरख्वास्त भी शामिल है। कहा गया है कि आपने ना वजाहत की है कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत ये मफाद आमा के तय करदा ज़वाबित पर पूरा उतरती हैं, और नंबर 2 कहा गया है कि आप मुतल्लका फोरम से पहले राब्ता करें। भाई कौन सा मुतल्लका फोरम है? कोई पिंडी में है, कोई अपारा में है, किधर है मुतल्लका फोरम? अगर इलेक्शन कमीशन तारीख नहीं दे रहा और साफ कह रहा है कि मैंने डिलिमिटेशन करनी है, तो फिर मुतल्लका फोरम तो एक ही है और वो सुप्रीम कोर्ट है। लेकिन कहा गया पहले आप मुतल्लका फोरम जाएं, यानी 90 दिन के इंतखाबात से भी काजी फरार इख्तियार कर गया है। तो ये दो चीजें समझ लें। इमरान खान की साइफर केस में जमानत की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई है। क्योंकि ये एक स्पेशल अदालत का केस है, तो कहा यह जा रहा है कि ये सिर्फ आमिर फारूक नहीं सुनेंगे, बल्कि एक बेंच बनाना पड़ेगा। कम से कम 2 जजेस होंगे, 2 ही होते हैं वैसे डिविजनल बेंच में, डिविजनल बेंच सुनेगा। और इसको नंबर अलॉट कर दिया गया है, और अब ये कहा जा रहा है कि पीर को शायद इसकी समाअत हो जाएगी, पीर या मंगल को हो जाएगी। तो बेंच क्या होगा? जस्टिस तारिक और आमिर फारूक। अगर इसके अलावा कोई बेंच बना तो इमरान खान को जमानत मिल सकती है, लेकिन अगर ये बेंच बना तो मुझे कुछ अच्छा होता हुआ नजर नहीं आ रहा, क्योंकि आमिर फारूक फैसले महफूज करके गायब हो जाता है। एक ऐसा केस कि इमरान खान के केस की समाअत अटक जेल में होनी है या अदालत में, उसका फैसला महफूज करके अभी तक बैठा हुआ है। वो समाअत भी अगली हो चुकी है, उसके बाद जमानत भी मुस्तरद हो चुकी है, लेकिन उसने अभी तक फैसला नहीं दिया। वो महफूज करके अंडे देने के लिए बैठा हुआ है। तो हालात ये हैं कि इमरान खान की वकला की टीम हो या इमरान खान, उन्हें आमिर फारूक का बाइकआउट करना पड़ेगा और उन्हें कहना पड़ेगा जी केस तो हमारा लग गया है, पर हम आपकी अदालत में नहीं आते, आप किसी भी और बेंच को बना दें, किसी भी और बेंच को बना दें, हम आपके बेंच में बैठने हुए नहीं आएंगे, नहीं अपीयर होंगे। ये करना पड़ेगा। मेरे ख्याल में इसके अलावा कोई हल नहीं है कि आमिर फारूक डायरेक्ट हदायत बड़े घर से लेता है। अब तीसरी चीज जो सामने आ रही है, इसके बारे में 2 पहलू हैं इसके। मरियम नवाज की कहा जा रहा है कि 21 सितंबर की लंदन की सीट हो गई है। क्या वो नैब तरमीम बहाल होने के बाद फरार हो रही हैं, या वो इसलिए जा रही हैं कि वो नवाज शरीफ के साथ वापस आना चाहती हैं? अपना कद काठ भी बड़ा करने की कोशिश है कि अगर पाकिस्तान में तमाम दुनियावी कुव्वतें, क्योंकि इस वक्त इनके साथ हैं और नवाज शरीफ के इशारों पे नाच रही हैं, तो वो तो अपने हाजिर सर्विस लोगों को भी सिविल कपड़ों में नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने भेज सकते हैं। और ये कोई बड़ी बात नहीं है, चंद हजार लोग भेजे जा सकते हैं, पटवारी भेजे जा सकते हैं, पुलिस के लोग भेजे जा सकते हैं, ब्यूरोक्रेसी के लोग भेजे जा सकते हैं, लोकल स्कूलों के जो टीचर्स वगैरह हैं, अमला है, वो भेजा जा सकता है। ऐसा हो सकता है 8-10 हजार लोग इकट्ठे कर लिए जाए नवाज शरीफ के लिए। तो मरीम नवाज हो सकता है इसलिए जा रही हूं, ये आपको सिर्फ चंद दिनों में पता चल जाएगा, क्योंकि शहबाज शरीफ पहले फरार है, हमजा शहबाज भी फरार हो चुका है, सलमान पहले ही मुल्क से बाहर है, पूरी फैमिली का कोई बंदा पहले ही पाकिस्तान नहीं है। अब मरीम नवाज भी अगर चली जाती हैं तो आने वाले दिनों में काजी के बाकी जो एक्शन होंगे वो हमें वाजे कर देंगे कि काजी नवाज शरीफ का ज्यादा वफादार होगा या ताकतवर हलकों का ज्यादा वफादार होगा। नवाज शरीफ याद रखेंगे किसी पे भरोसा नहीं करता, वो ताकतवर हलकों को भी जब तक उंगलियों पे नचाएगा तब तक ही भरोसा करेगा, और तब भी इतना भरोसा नहीं है कि भाई की हुकूमत में पाकिस्तान नहीं आया।
قاضی کا بھی وہ تب ہی بھروسہ کرے گا جب قاضی اس کی انگلیوں پہ ناچے گا. اگر قاضی نے ایک ہلکا سا قدم بھی طاقتور حلقوں کی مرضی سے اٹھایا تو نواز شریف بھروسہ نہیں کرے گا, یہ یاد رکھیے گا. تو یہ آپ کو بہت جلد قاضی کے فیصلوں سے پتہ چل جائے گا. نواز شریف کی واپسی قاضی کے اس ایک مہینے میں کیے گئے فیصلے اور ایکشنز پر ڈیپینڈ کرتی ہیں. ناظرین, یہ ذرا موازنہ کریں کہ جب باجوہ کو خارش ہوئی تھی رجیم چینج آپریشن کی, امریکہ کے کہنے پہ جو کیا گیا تھا, اس سے پہلے صورتحال کیا تھی. ناظرین, ڈیزل کی قیمت تھی 145 روپے, آج یہ قیمت ہے 330 روپے. پیٹرول کی قیمت تھی 150 روپے, آج یہ قیمت ہے 332 روپے. ڈالر 178 روپے کا تھا, آج 295 روپے کا ہے. اور یہ بھی ڈنڈے کے زور پہ زور زبردستی یہاں لایا گیا ہے. اب یقین کریں کہ جیسے ہی ڈنڈا اٹھایا جائے گا یہ ڈالر 350 سے بھی اوپر چلا جائے گا. میں نے آپ کو صرف 3 چیزیں بتائی ہیں. اب کچھ لوگ آپ کو یہ کہتے ہوئے سنائی دیں گے کہ عمران خان نے آئی ایم ایف سے جو معاہدہ کیا تھا یہ اس کی وجہ سے ہے. میں آپ کو اس کی تفصیل اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا, آپ کو وہ معاہدہ پورا دکھاؤں گا. لیکن اس وقت صرف ایک پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں, اور یہ میرا چیلنج ہے نون لیگ کو, پی ڈی ایم کو, پیپلز پارٹی, ساری جماعتوں کو. کوئی مجھے ایک ایسا ڈاکیومنٹ دکھا دے کہ جب عمران خان نے فروری 2022 میں آخری پیمنٹ لی تھی, اور عمران خان کا تو آخری وہی ڈیلنگ ہوئی تھی آئی ایم ایف سے, کہ وہ معاہدہ ستمبر 2022 سے آگے جانا تھا. کوئی ایک مجھے ڈاکیومنٹ دکھا دیں. عمران خان نے جو آئی ایم ایف سے معاہدہ کیا تھا وہ ستمبر 2022 تک تھا, اس کے بعد ختم ہو گیا تھا. اس کے بعد مفتاح اسماعیل نے معاہدہ ایکسٹینڈ کروایا, اس نے دستخط کیے, اس نے اپنی شرائط پہ سارا کچھ کیا. اس کے بعد اسحاق ڈار آیا, تو جو مفتاح اسماعیل معاہدہ کر کے گیا تھا ایکسٹینڈ کروا کے, وہ ختم کر دیا اور ایک نیا معاہدہ کیا 9 ماہ کے لیے. اس کی ساری تفصیل میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. لیکن اس وقت پاکستان ایک نئے آئی ایم ایف کے معاہدے میں ہے جو صرف اور صرف اسحاق ڈار کر کے گیا ہے, اور یہ صرف 9 مہینے کا معاہدہ ہے. نارملی آئی ایم ایف کا 3.25 سال کا معاہدہ ہوتا ہے. تو یہ سمجھ لیں کہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھی ہیں, جس طرح سے پیٹرولیم لیوی 60 روپے لگائی گئی ہے, جس طرح سے ٹیکسز لگائے گئے ہیں, عوام کا کچومر نکال دیا ہے, کیما بنا دیا ہے عوام کا. لیکن اب بھی کچھ طاقت کے نشے میں بدمست ہاتھی صرف پریس کانفرنسز کروانے کے اوپر لگے ہوئے ہیں. تو میں آپ کو ایک ان کا طریقہ واردات سمجھا دیتا ہوں. آپ سوچیں گے کہ کیسے ہو سکتا ہے اے آر وائی اور جیو سیم زبان بول رہے ہیں. بول بھی بہت حد تک کمپرومائز ہو چکا ہے, بلکہ سبھی کمپرومائز ہو چکے ہیں. یہ کیا کیوں گیا ہے؟ عوام سب دیکھ رہی ہے, ریٹنگ ان سب کی ٹکے ٹوکری ہو گئی ہے. آپ کوئی بھی اٹھا کے دیکھ لیں میڈیا چینل, ان سے پرائیویٹ بات کر کے دیکھ لیں, یہ کہیں گے یار ریٹنگ تو ختم ہو گئی, ہم تو حکومت کے پیسوں پہ چل رہے ہیں. کیوں کیا گیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کے پیچھے پورا طریقہ واردات ہے اور پوری ایک سوچی سمجھی پلاننگ ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو اگلے 8-10 سال یہ کرنا چاہتے ہیں, اس میں یہ چاہتے ہیں کہ میڈیا کے پہلے دانت توڑ دیے جائیں, اور پھر لوگوں کو میڈیا سے اتنا متنفر کر دیا جائے کہ لوگ دوبارہ فلموں, ڈراموں اور کامیڈی وغیرہ اس کی طرف چلے جائیں, اور سیاست پہ بات کرنا بھی چھوڑ دیں. جو بند کمروں میں بیٹھے لوگ ہیں ان کو یہ لگتا ہے کہ میڈیا نے لوگوں کو زیادہ ہی کچھ سیاسی کر دیا پاکستان میں. جس طرح پہلے ستو پی کے سوئے ہوئے تھے اور ہم اپنی مرضی کرتے تھے, ویسے ہی آج بھی ہونا چاہیے. اس لیے میڈیا کو ٹکے ٹوکری کیا گیا ہے, بے وقت کر دیا گیا ہے. بڑے بڑے لوگ جاوید چودھری جیسے اب مردانہ نام کی دوائیاں بیچنے پہ آ گئے ہیں. کیوں؟ میڈیا کو بالکل ختم کر دیا گیا ہے, کسی کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. ہم جن لوگوں کو دیکھ سن کے بڑے ہوئے, طلعت حسین ہو گیا, جاوید چودھری ہو گیا, مطلب جس کا بھی آپ نام لے لیں, اب آگے پتا چلا یار یہ تو صرف ٹاؤٹ تھے اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور یہ ختم ہو گئے ہیں. کوئی ان کی بات ان کے منہ سے نکلتی ہے, لوگوں کو پہلے ہی پتا ہوتا ہے جھوٹ بول رہے ہیں. یہ خود کیا گیا ہے. یہ بت تراشے بھی خود گئے تھے جب نیریٹو اپنا بنانا تھا. اب کیونکہ نیریٹو سارا خود کنٹرول کرنا ہے تو ان بتوں کو توڑ دیا گیا ہے. اب عوام کو اتنا متنفر کر دیا گیا ہے کہ عوام کے پاس 2 راستے ہیں. اگر وہ سیاسی رہنا چاہتے ہیں تو وہ یوٹیوب دیکھیں, تو یوٹیوب پہ بھی جو پاکستان میں یا زیادہ تر لوگ ہیں دنیا میں, ان کو بلیک میل کر کے, ڈرا دھمکا کے مینج کر لیا گیا ہے. اور جو 2-4 بچے ہیں ان کو پوری کوشش کی جا رہی ہے بند کرنے کی. تو عوام کے پاس آپشن کم ہے, یا وہ یوٹیوب پہ چند 2-4 مغز پھروں کو دیکھ لیں گے, یا وہ واپس ڈراموں, فلموں, سٹ کام تو ان ساری چیزوں میں بزی ہو کے غیر سیاسی ہو جائیں گے. اور اس طرح یہ جو گل کھلانا چاہیں گے, پاکستان کے ساتھ جو کھلواڑ کرنا چاہیں گے وہ کریں گے. یہ ہے اصل پلاننگ. میڈیا والوں سمجھ لو, تمہیں جو یہ نقصان پہنچایا گیا ہے یہ پرماننٹ ہے. تمہارا مکو ٹھپ دیا گیا ہے کہ یہ دوبارہ یہ کہیں اژدہا نہ بن جائے. اس کو ایک دفعہ قابو کرو اور اتنا ٹگے ٹوکری کر دو کہ دوبارہ کھڑا نہ ہو سکے. آپ لوگ اب دوبارہ کھڑے نہیں ہو سکیں گے. آپ کے پاس آخری موقع ہے.
اب بھی اگر آپ نے ون سائیڈڈ پروپیگنڈا ایک بندے کے خلاف بند نہ کیا، اب بھی اگر آپ نے حقیقی رپورٹنگ نہ کی، عوام پہ کیے گئے ظلم نہ دکھائے، تو یقین مانے کہ آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کرنے کا پلان ہے، اور یہ پلان کا حصہ ہے، باقی آپ کی مرضی ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔